بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إتمام الذنب والذنبين. الله أكبر الله أكبر لا آمين. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين المتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالديك وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان
يا سترى يا غفا يا رزاق يا فتاح يا دربار يا حكم الحاكمين اے بادشاہ کی بادشاہ تو ہمارا سچا رب سچا خالق سچا مالک ہم تیرے گناہگار بدکار سیاہکار خطاکار بندے مجرم تیرے ہم سب کی زندگی کے سجدہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا الہ العالمین سورہ فاتحہ شریف سورہ اخلاص شریف سورہ ناس سورہ کافی سورہ فلق کے علاوہ یا الہ العالمین 10 لاکھ سے زیادہ مرتبہ درود شریف پڑھا گیا 1,00,000 مرتبہ 101 مرتبہ تیرے مقدس کلام پاک کی تلاوت کی گئی کلمہ شریف یا الہ العالمین محمد عمر شریف کی سال سواد کے لیے یا الہ العالمین جو کچھ پڑھا گیا یہاں پڑھا گیا سب تیرے بزرگوں نے پڑھا پاکستان میں پڑھا گیا مدارس میں پڑھا گیا مسجدوں میں پڑھا گیا تو عالم الغیب ہے تو سبھی و بصیر ہے تو سب کچھ جانتا ہے جملہ کلام اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما تمام انبیاء کرام رسول الرسول کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور نبی کریم وفر رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین آپ کی تمام ازواجوں کا حوال آپ کی جمیع آل اولاد آپ کے تمام پیارے پیارے صحابہ کرام صحابیات تابعین تمام تابعین جمیع سلف صالحین آئمہ کرام مجتہدین شہداء کرم ولا شہداء بدر شہداء احد شہداء خندق شہداء تبوک تمام بزرگان دین تمام ولی غوث قطب قلندر ابدار صاحب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما حضور نبی کریم وفر رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی تمام مومنین مومنات صادقین صادقات مسلمین مسلمات کو عطا فرما بالخصوص اس کا جتنا بھی ثواب ملا اپنے فضل کرم اپنے فضل و کرم کے ساتھ محمد عمر شریف یا الہ العالمین جو اپنے وعدے کے مطابق تیرے پاس پہنچ چکا ہے اس کا جتنا بھی ثواب بنا اس کے نیکیوں کے اعمال نامے میں منتقل فرما اس کے نیکیوں کے اعمال نامے کو بھاری فرما کر جنت الفردوس اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اس کی تمام عبادات حسنات اچھے کاموں کا اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما یا الہ العالمین اس کی قبر پر کروڑوں ہاں رحمتوں کا نزول فرما اس کی قبر کو طاہر دے نظر کشادہ فرما اس کی قبر کو جنت کی کیاری نصیب کیاری بنا اس کی قبر کو بکا نور بنا کروٹ کروٹ جنت عطا فرما حاجی محمد شریف طارق شریف اور بھی خاندان کے جتنے افراد دنیا سے چلے گئے اس کے علاوہ ہمارے نانا نانی دادا دادی چاچے مامے تائے پھوپھیاں ماسیاں مسورات ہمارے دوست احباب سجن دشمن جتنے اس دنیا سے چلے گئے اس مقدس کلام پاک کا سب ثواب سب کو عطا فرما سب کو عالعزیزین میں جگہ عطا فرما کروڑوں ہاں رحمتوں کا نزول سب کی قبر پر فرما یا الہ العالمین اس مسجد کو بنانے میں آباد کرنے میں جن جن لوگوں نے حصہ لیا اور یا الہ العالمین جن لوگوں نے اس مسجد کی خدمت کی یہاں پہ نمازیں پڑھی قرآن پڑھایا نمازیں پڑھائی ان میں سے بھی جتنے لوگ دنیا سے چلے گئے یا الہ العالمین فضل سلام پاک کا ثواب سب کو عطا فرما آگا عندیجی میں جگہ عطا فرما کروڑوں ہاں رحمتوں کا نزول سب کی قبر پر فرما تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما مرد عورتیں بچے بوڑھے جتنے بھی ہیں جس مرض میں ہیں گھروں میں اسپتالوں میں شفا عطا فرما ہم سب کے مال میں اولاد میں رزق میں کاروبار میں علم میں عمل میں برکت عطا فرما یا الہ العالمین اس بیماری سے پوری انسانیت کو یا الہ العالمین محفوظ فرما پوری انسانیت کو محفوظ فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین